شروع اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام علی علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور عرض کرنے لگا، یا علی، میرے دماغ میں برے برے خیالات آتے ہیں، میں ایسا کیا کروں جس سے یہ خیالات میرے ذہن میں نہ آئیں؟ بس یہ کہنا تھا۔ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے دماغ میں گندے اور برے خیالات نہ آئیں تو تم رزق حرام سے خود کو بچاؤ، اور برے خیالات کو نہ آنے کے بارے میں سوچو اور نہ ان کو ختم کرنے کے بارے میں سوچو، کیونکہ تمہارا برے خیالات کو ختم کرنے کے بارے میں بھی سوچنا برے خیالات کے وجود کو پیدا کرنا ہوگا، اور جب بھی تمہارے سامنے رزق حلال آئے تو اس پہ ایک مرتبہ یا غفارو، یا رحمانو، یا اللہ دم کر کے کھایا کرو۔ اللہ کے کرم سے، تمہارے وجود سے برے خیالات ختم ہو جائیں گے۔